बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कामयाबी की बातें। ज़िंदगी जियो अपने हिसाब से, ना कि लोगों के द्वारा बताई गई बेकार की बातों से। जो इंसान समझदार होता है वो खुद गलतियां नहीं करता, बल्कि दूसरों की गलतियों से ही सब कुछ सीख लिया करता है। ज़िंदगी की किताब में इतनी गलतियां ना करो कि पेंसिल से पहले रबर ख़त्म हो जाए और तौबा से पहले ज़िंदगी। जब किसी ज़रूरतमंद की आवाज़ तुम तक पहुँचे तो अल्लाह का शुक्र अदा करो कि उसने अपने बंदे की मदद के लिए तुम्हें वसीला बनाया है। अल्लाह से मांगो तो बेहिसाब मांगो, क्योंकि एक अल्लाह ही है जो वापसी का तकाजा नहीं करता। जिस घर में औरत को दुख मिलता है वो घर जल्द तबाह हो जाता है। अगर तुम अपने रब पर बहुत भरोसा रखते हो तो ये भी जान लो कि तुम्हारा रब इस भरोसे को कभी टूटने नहीं देगा। अच्छा ही ऐसी दवा है जिसकी लज्जत कड़वी मगर तासीर शहद से भी ज़्यादा मीठी होती है। बड़ों का अदब किया करो वरना छोटे ही रह जाओगे। क्या तुम इस खुशफहमी में हो कि मुझे डरा धमका कर खौफजदा करोगे? तो मेरे पास तो सिर्फ एक ही जान है और वो भी अल्लाह के लिए। जो सर जुल्म के खिलाफ नहीं उठाता वो जालिम के आगे झुकता है। जालिमों पर रहम करना मजलूमों पर जुल्म करना है। ज़रूरी नहीं जीत हमेशा ताकतवर की हो, अल्लाह जिसके साथ हो जीत उसी की होगी। मंजिलें तो बहादुरों का इस्तकबाल करती है, बुज़दिलों को रास्ते का डर ही मार देता है। दुश्मनों को ताकतवर होने दो ताकि हमारी हिम्मत का भी इम्तिहान हो जाए। मुसलमानों, तुम्हारी तारीख शेरों से भरी पड़ी है, अपनी तारीख पर एक नज़र तो डालो। अच्छाई की तरफ ले जाने वाला ख्याल बुराई की तरफ ले जाने वाली हकीकत से अच्छा है। खाली पेट, खाली जेब और झूठा प्यार इंसान को ज़िंदगी में वो सबक सिखाता है जो बड़े से बड़ा उस्ताद भी नहीं सिखा पाता। अपने मिजाज में सब्र की आदत डाल ले, बहुत सी मुश्किलें आसान हो जाएंगी। जो दर्द तुम महसूस करते हो वो पैगाम होते हैं, उसे गौर से सुनो। बेहतरीन इंसान अमल से पहचाना जाता है, वरना अच्छी बातें तो दीवारों पर भी लिखी होती हैं। इंसान गम की कैफियत से कभी बाहर नहीं निकलता। खुशी महज थकान उतारने का वक्फा है। जो आदमी ज़्यादा हंसता है उसका रुआब ख़त्म हो जाता है। खूनी रिश्तों में जब दूरियां बढ़ जाती हैं तो अपनों की खबरें गैरों की ज़ुबानी सुनने को मिलती हैं। ये कामयाब इंसान हमेशा कुछ अच्छा हासिल करने के लिए लगा होता है, ना कि किसी को हराने के लिए। दूसरों को इज्जत देने से कभी इज्जत कम नहीं होती, बल्कि उल्टा इज्जत और बढ़ती है। आप तब तक नहीं हार सकते जब तक आप कोशिश करना नहीं छोड़ देते। बोलने से पहले सोचना ज़रूरी है, क्योंकि बोले गए अल्फाज माफ़ किए जा सकते हैं लेकिन भुलाए नहीं जा सकते। हमेशा दूसरों की कामयाबी जानने के बजाय खुद की कामयाबी पर ध्यान देना चाहिए। नमाज मिट्टी से बने इंसान को सोना बना देती है। वक्त सबका आता है, बस वक्त आने में वक्त नहीं लगता। खामोश इंसान खामोश पानी की तरह गहरे होते हैं। अपने आप को इज्जत दोगे तो दूसरे आपका एहतराम करेंगे। अपनी बेइज्जती का जवाब इतनी इज्जत से दो कि सामने वाला खुद ही शर्मिंदा हो जाए। इंसान ने आसमानों के रास्ते दरियाफ्त किए हैं, लेकिन उसे दिल का रास्ता नहीं मिला। मुश्किल से घबराना नहीं चाहिए, सितारे हमेशा अंधेरे में ही चमकते हैं। लोगों से डरना छोड़ दो, इज्जत अल्लाह पाक देता है, लोग नहीं। रिश्तों को जोड़े रखने के लिए कभी कभी अंधा, गूंगा और बहरा बनना पड़ता है। पूरी दुनिया में सिर्फ एक ही शख्स है जो आपकी ज़िंदगी बदल सकता है और वो आप खुद हैं। जो हक से मुंह मोड़ता है
وہ تباہ ہو جاتا ہے۔ کسی انسان کا مکمل خاموش ہو جانا چیخ کر رونے کے برابر ہے۔ عرش والے سے رابطہ مضبوط ہو تو فرش والے آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ کبھی بھی کسی کو نیچی نظر سے مت دیکھو، کیونکہ تمہاری جو حیثیت ہے یہ تمہاری قابلیت نہیں بلکہ اللہ کا تم پر کرم ہے۔ ہر مسئلے کے لیے کوئی نہ کوئی حل ضرور ہوتا ہے، اور اسی حل کی موجودگی کے احساس کا نام امید ہے۔ زندگی میں جب کبھی ہمارا خود سے سامنا ہوتا ہے تو سمجھ آتا ہے کہ ہم نے دوسروں کی خاطر اپنا کتنا دل دکھایا ہے۔ بڑی تبدیلیاں زندگی میں جلدی نہیں ہوتی ہیں، لیکن کوشش کے ساتھ ہی مشکل کو آسان بنایا جا سکتا ہے۔ جو انسان پانی سے نہاتا ہے وہ لباس بدلتا ہے، جو انسان پسینے سے نہاتا ہے وہ اتہاس بدل دیتا ہے۔ کامیاب لوگ اپنے فیصلے سے دنیا بدل دیتے ہیں، اور کمزور لوگ دنیا کے ڈر سے اپنے فیصلے بدل لیتے ہیں۔ خواب جن کے اونچے اور مست ہوتے ہیں، امتحان بھی ان کے زبردست ہوتے ہیں۔ کوشش کر کے ناکام ہو جانا کوشش نہ کر کے پچھتانے سے 1000 درجے بہتر ہیں۔ کچھ تو اللہ کی بھی رضا ہوگی، ورنہ دعائیں بے وجہ دل کا حصہ نہیں بنتی۔ عزت اور کامیابی انسانوں سے نہیں اپنے رب سے مانگنے پر ملتی ہے۔ ایمان والی عورت کا اصلی زیور سونا چاندی نہیں بلکہ شرم و حیا اور پردہ ہوتا ہے۔ گرمی میں حجاب کرنے والی شہزادیوں پر جنت کی ہوائیں سلام کرتی ہیں۔ اپنی بیٹیوں کو اداکارہ جیسی نہیں بلکہ فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسا بنائے۔ رب کی دی ہوئی آزمائش پر تمہارا صبر ہی بتا دیتا ہے کہ تمہیں اللہ سے محبت کتنی ہے۔ طبیعت پوچھنے والا انسان ڈھونڈو، وصیت اور حیثیت پوچھنے والے تو بہت سے مل جائیں گے۔ غلط فہمی دور کرنے کا واحد طریقہ بات چیت ہے، اور ہم غلط فہمی کے بعد سب سے پہلے یہی دروازہ بند کرتے ہیں۔ حاجت مندوں کی مدد کرنے والا اللہ تعالیٰ کا دوست ہے۔ دنیا میں درد سننے والے تو بہت ملیں گے، مگر اس درد کو دور کرنے والا اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے۔ اپنی ٹوٹی پھوٹی جھوپڑی میں راج کرنا دوسروں کے محل میں غلامی کرنے سے لاکھ گنا بہتر ہے۔ دولت ایک جھٹکے میں اور خوبصورتی ایک بیماری میں فنا ہو جاتی ہیں، اس لیے ان دونوں چیزوں پر گھمنڈ نہیں کرنا چاہیے۔ جب تعلیم کا بنیادی مقصد نوکری حاصل کرنا ہو تو معاشرے میں نوکر ہی پیدا ہوتے ہیں، رہنما نہیں۔ بھروسہ سب پر کیجیے لیکن دھیان سے، کیونکہ کبھی کبھی خود کے دانت بھی زبان کو کاٹ لیتے ہیں۔ جو انسان یہ سمجھتا ہے کہ جو اللہ کرتا ہے وہ ہمارے لیے بہتر ہوتا ہے، وہ انسان کمال کا ایمان رکھتا ہے۔ کچھ لوگوں سے نفرت نہیں ہوتی، بس ان کی باتیں سوچ کر انہیں محبت دینا مشکل ہو جاتا ہے۔ اگر انسان کے اندر کسی دوسرے کی تکلیف کا احساس ختم ہو جائے تو مردے سے بدتر ہے۔ معافی کے حقدار غلطی کرنے والے ہوتے ہیں، چالاکی کرنے والے نہیں۔ زندگی کو ایسے لوگوں کے لیے برباد نہ کرو جنہیں آپ کی کوئی قدر ہی نہیں ہے۔ ہر رشتے میں غلطیاں تو ہوتی ہیں، مگر غلطیوں پر سمجھایا جاتا ہے، رشتہ توڑا نہیں جاتا۔ غصے میں بھی گالی نہ دینا ایک اچھے مرد اور اس کے ماں باپ کی اچھی تربیت کی نشانی ہوتی ہے۔ اپنے دل اور دماغ کو اس طرح تربیت دو کہ وہ ہر چیز میں کچھ اچھا تلاش کرنے کی کوشش کرے۔ جس سے محبت کرتے ہو اس سے بحث نہ کرو، بحث محبت کو ختم کر دیتی ہے۔ ناراض ہمیشہ خوشیاں ہی ہوتی ہیں، غموں کے اتنے نخرے نہیں ہوتے ہیں۔ کسی کو معاف کر کے اچھا ضرور بنے، لیکن اس پر دوبارہ اعتبار کر کے بے وقوف نہ بنے۔ وہ لوگ دوریوں کے ہی قابل ہیں
جنہوں نے آپ کی نزدیکیوں کی قدر نہیں کی۔ لوگوں کو وقت دو، موقع دو، عزت دو، لیکن کسی سے تعلق کی بھیک نہ مانگو۔ صورت اور سیرت میں سب سے بڑا فرق یہ ہے کہ صورت دھوکہ دیتی ہیں جبکہ سیرت پہچان کرواتی ہیں۔ دولت ایک ایسی تتلی ہے جسے پکڑتے پکڑتے آدمی اپنوں سے دور چلا جاتا ہے۔ رشتوں کے بازار میں وہ لوگ اکیلے ہی پائے جاتے ہیں جو دل اور زبان کے سچے ہوتے ہیں۔